بہت برا لگ رہا ہے. ہم پانی ہم ارے ہمیں بچوں کے لے کے کہاں جائیں؟ بارش ہو رہی ہے, ہمارے بچے بھیگ رہے ہیں, بیمار ہو رہے ہیں, ہماری کوئی مدد نہیں ہو رہی ہے. سندھ حکومت نے 12 اگست کو صوبے کے 23 اضلاع کو آفت زدہ قرار دیا, جن میں ایک ضلع میرپور خاص بھی شامل ہے. بارشوں کے نتیجے میں پیدا ہونے والی سیلابی صورتحال نے یہاں خوب تباہی مچائی, کھڑی فصلوں کو شدید نقصان پہنچا. وہیں یہاں پر بسنے والے سینکڑوں افراد بے سور و سامانی کی حالت میں سڑک کنارے اپنے خاندان کے ہمراہ کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں, جن میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد ہے. 2011 کی جو بارش میں ہم سڑک پہ آئے تھے, لیکن چند دنوں میں ہی وہ پانی ختم ہو گیا تھا. ابھی تو اتنا پانی اوپر آ گیا ہے تو ابھی ہم تو اپنے گھروں میں جا کر دیکھ بھی نہیں سکتے کہ ہمارا سامان ادھر پڑا ہوا ہے, پڑا ہے یا چلا گیا. سامان تو ہمارا سب پران کھا گئی ہے, جو دریا چل رہا ہے نا یہ سارا کھا گئی. ہزاروں لوگ در بدر ہو رہے ہیں اور حکومت کچھ نہیں کر رہی ہے, یہ سارے بھاگ گئے. ووٹوں کی ٹائم ہوتی ہے, ووٹوں کے لیے آتے ہیں, صحیح لگاؤ بھائی, ایسے کرو بھائی, ایسے کرو, کہاں صحیح لگائیں گے ہم. ابھی ہم گورنمنٹ کو بول رہے تھے بھائی اس کو مرمت کراؤ, اس کو اس کا بند باندھو. بولا ہاں باندھیں گے, منظور ہے, لیکن بنا نہیں ہے. اگر یہ بند ہوتا تھا آج ہم بچے لے کے روڈ پہ کھڑے ہیں, وہ نہیں ہوتے تھے. محکمہ موسمیات کے مطابق رواں برس مونسون میں ہونے والی بارشوں میں ملک بھر میں 109% بارشیں ریکارڈ کی گئیں, لیکن اگر صرف صوبہ سندھ کی بات کی جائے تو یہاں پر 345% بارشیں ہوئیں, جو کہ معمول سے کہیں زیادہ ہے. وزیر اعلی سندھ سید مراد علی شاہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ سیلاب اور بارشوں کے نتیجے میں جو علاقے آفت زدہ قرار دیے گئے ہیں ان میں اگر نقصان کا تخمینہ لگایا جائے تو وہ 400 ارب روپے سے زائد بتایا جا رہا ہے.